माहनामा कलंदर शऊर नवंबर 2021। आज की बात। कायनात का निजाम लहरों के इर्तियाश वाइब्रेशन पर कायम है। कहीं से हरकत का आगाज होता है और इर्तियाश ताने बाने के कायनाती गिराफ में फैल जाता है। इर्तियाश जितनी मिकदार में जहां तक पहुंचता है, इसी के मुताबिक लहरों में तस्वीरें जाहिर होती हैं। जहां इर्तियाश मध्यम है, वहां हरकत महदूद हवास से मख्फी रहती है, और जहां इर्तियाश में वजन सकल ज्यादा है, हवास हरकत को महसूस कर लेते हैं। तमहीद से दो बातें वाज़ेह होती हैं। नंबर 1, हरकत हर जगह जाहिर है। नंबर 2, जिसको गैब समझा जाता है वो हरकत की महदूद हवास से आजादी है। किसी चीज की शनाख्त में अहमियत हवास की है। अगर हवास का रुख जमीन की तरफ है तो जमीन के किनारों से निकलना दूर की बात, ये जमीन की फिजा में भी एक खास हद तक महदूद रहते हैं। जमीन ऐसे हवास का नाम है जिनमें कशिश सकल ज्यादा है। मसलन जमीनी माहौल अगर फिजा में 200 मील तक मुहित है, जिसके बाद दूसरा जोन शुरू होता है, तो 200 मील के अंदर महदूद हवास की रसाई महज 1 मील या इससे कम होती है। आंख अंदर में देखती है कि जमीन से ऊपर 200 मील के फासले पर जिन्नात की आबादी है। अगर हवास 200 मील का फासला तय कर लें तो हम जमीन पर रहते हुए जिन्नात की दुनिया में दाखिल हो सकते हैं। वहां की आवाजें सुन सकते हैं, मामूलात देख सकते हैं, और वहां का माहौल इस तरह महसूस होता है जैसे हम स्क्रीन पर फिल्म देखते हैं। कायनात में फासला जिस्मानी दूरी का नहीं, महसूस करने की सलाहियत का है। कमरे में 10 आदमी हैं, एक को खुशबू या बदबू आती है, बाकी को नहीं आती। इसी तरह हवास की रसाई जितनी ज्यादा होती है, दूर की आवाज करीब महसूस होती है, और रसाई जितनी कम होती है, करीब की आवाज दूर हो जाती है। हवास का फासला कैसे कम हो? हम काम में मशगूल हैं कि हजारों मील दूर दोस्त याद आया और जहन मुतवज्जो हो गया। नंबर 1, क्या यह मुमकिन नहीं कि दोस्त को हमारा ख्याल आया या लाशऊर ने हमें इसकी तरफ मुतवज्जो किया? नंबर 2, कतई नजर कि किसने पहले किसको याद किया। आदमी के अंदर यह सलाहियत है कि वो दूर मौजूद शख्स की फ्रीक्वेंसी कबूल करता है और अपनी वाइब्रेशन इस तक पहुंचा सकता है। नंबर 3, आदमी जमीन की फिजा में रहते हुए मीलों मील दूर लहरें महसूस करता है, मगर जमीन से 200 मील के फासले पर जिन्नात की आबादी से नावाकिफ है। नंबर 4, याद हजारों मील दूर की है तो इर्तियाश भी हजारों मील का सफर तय करके हम तक पहुंचा है। नंबर 5, जहन के परतों में यह भी देखिए कि दोस्त तक सिर्फ एक हिस्स एहसास की रसाई हुई। हिस्से बसारत और हिस्से समात ने बराह रास्त काम नहीं किया, वो एहसास के ताबे रहीं। दोस्त की याद आई, इसके होने को महसूस किया, मगर मालूम नहीं हुआ कि वो इस वक्त क्या कर रहा है। ऐसे में जहन की स्क्रीन पर नजर आने वाली दोस्त की तस्वीर
اور کانوں میں گونجنے والی آواز ماضی کی ہے۔ ذہن میں ریکارڈ ماضی کے علم کے مطابق دوست کو دیکھا۔ قارئین اس نقطے پر تفکر کیجیے۔ نمبر 6، احساس نے براہ راست کام کیا مگر مختصر مدت کے لیے، بعد ازاں ذہن معانی پہنانے میں گم ہو گیا۔ احساس کی فریکوینسی میں تسلسل قائم رہنے کے بجائے سوچ کا غلبہ ہو گیا کہ دوست اس وقت کہاں ہے اور کیا کر رہا ہے۔ جو فریکوینسی ظاہر ہوئی تھی وہ اپنی جگہ رہ گئی۔ اب قیاسی سفر شروع ہو گیا۔ کیا یہ خیال میں ملاوٹ نہیں؟ خیال اور خواب میں فرق یہ ہے کہ خواب میں آدمی معانی نہیں پہناتا۔ خیال حرکت کی فریکوینسی پر سفر کر کے ناقابل بیان وقت میں میلوں میل فاصلے طے کرتا ہے۔ جتنے حواس ہیں سب ساتھ سفر کرتے ہیں۔ کبھی سوچا ہے کہ خواب میں ناقابل تذکرہ وقت میں ہم ایک جگہ سے دوسری جگہ کیسے پہنچتے ہیں؟ لہروں میں تحلیل ہو کر، کیونکہ زمانی مکانی فاصلے لہروں کے لیے معنی نہیں رکھتے۔ قانون: خواب میں کسی جگہ کا خیال آتا ہے تو بندہ لہروں میں منتقل ہو کر اس جگہ پہنچ جاتا ہے۔ سفر کی یہ جہت لہروں میں تحلیل ہو کر ہی ممکن ہے، اور اس میں وہ قانون کار فرما ہے جس کا استعمال پیغمبر سلیمان علیہ السلام کے دربار میں کتاب کا علم رکھنے والے بندے آصف بن برخیا نے کیا۔ ملک سبا کم و بیش 1500 میل دور تھا۔ آصف بن برخیا نے سبا کی ملکہ بلقیس کا تخت پلک جھپکنے سے پہلے حضرت سلیمان علیہ السلام کے دربار میں حاضر کر دیا۔ حواس میڈیم کے ذریعے سفر کرتے ہیں۔ ادراک کی حد اس وقت بڑھتی ہے جب ہم میڈیم سے واقف ہوتے ہیں۔ اگر میڈیم مادی ہے تو سفر آنکھ کے سامنے باریک کاغذ آنے پر رک جاتا ہے۔ اگر میڈیم روشنی ہے تو لہروں میں تحلیل ہونے کی صلاحیت پیدا ہوتی ہے، اور سفر نور کے ذریعے ہے تو خواب کے بعد کی دنیائیں روشن ہوتی ہیں۔ کائنات میں فاصلہ ایک زون کا دوسرے زون سے نہیں، حواس کا حواس سے ہے۔ جیسے لہروں نے میلوں میل دور دوست سے رابطہ قائم کیا، مگر جب لہروں سے ناواقف ذہن نے خیال میں معانی پہنائے تو رابطہ منقطع ہو گیا۔ ذہن معنی پہنانے کے بجائے احساس کی فریکوینسی پر مرکوز رہتا تو ممکن ہے میلوں میل دور آواز سننے کے لیے سماعت کی رسائی بڑھتی، اور میلوں میل دور دیکھنے کے لیے بصارت کا میکانزم متحرک ہوتا، جیسے خواب میں ہوتا ہے۔ ایک حواس مادیت کے اور ایک حواس لہروں کے ہیں۔ ہزاروں میل دور دوست کی وائبریشن محسوس ہونا بتاتا ہے کہ دوری زمین کے طول و عرض کی نہیں، لہروں کے حواس سے ناواقفیت کی ہے، ورنہ حقیقت یہ ہے کہ دل کے آئینے میں ہے تصویر یار، جب ذرا گردن جھکائی دیکھ لی۔ گرامی قدر دوستو، ہم کہتے ہیں کہ پیاس لگتی ہے۔ پیاس اطلاع ہے کہ اندر میں سیرابی کی ضرورت ہے۔ بات یہ ہوئی کہ طلب کے بعد مظاہر کے اوپر سے پردہ اٹھتا ہے، اور یہ پردہ وہم
خیال اور تصور کا مظاہرہ ہے۔ آپ نے آج کی بات میں خیال اور مشاہدے کا میکانزم پڑھا۔ ان تین کیفیات کو سامنے رکھ کر ذہن میں پردے پلٹیے اور بتائیے کہ حواس قبول کرنے کا میکانزم کیا ہے۔ خلاصہ: ارتعاش جتنی مقدار میں جہاں تک پہنچتا ہے، اسی مناسبت سے تصویریں ظاہر ہوتی ہیں۔ کائنات میں فاصلہ جسمانی دوری کا نہیں، محسوس کرنے کی صلاحیت کا ہے۔ ذہن ابتدائی فریکوینسی پر مرکوز رہے تو حواس کی رسائی بڑھ جاتی ہے۔ خواب کی دنیا لہروں میں منتقل ہونے کے میکانزم کا مشاہدہ ہے۔ طلب کے بعد مظاہر کے اوپر سے پردہ اٹھتا ہے۔ نمبر 1 وہم، نمبر 2 خیال، نمبر 3 تصور۔